السلام علیکم ناظرین، اے بی نائن نیوز کے ساتھ میں محمد سلیمان ملک، آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی خاص خبروں پر۔ ویلکم ٹو اے بی نائن نیوز۔ چولہا پارلیمنٹری کانسٹیٹیوئنسی کے سارے عوام سے گزارش یہ ہے کہ ہمارے ٹی آر ایس کے کینڈیڈیٹ کو زیادہ سے زیادہ اکثریت سے جتائیے، اسپیشلی چیوڑلہ کانسٹیٹیوئنسی کے پارلیمنٹری کانسٹیٹیوئنسی کے مسلمانوں سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے کینڈیڈیٹ رنجیت ریڈی صاحب کو جتا کر کیسیار صاحب کے ہاتھ مضبوط کیجیے۔ کیسیار صاحب ساری عوام کے ساتھ ہے، کیسیار صاحب انسانیت کے ساتھ ہے، ہر دھرم کے لوگوں کو کیسیار صاحب ان کے لیے خدمت کر رہے ہیں اور ان لوگوں کو خوش کر رہے ہیں، یہاں تک کہ مہیلا خوش ہے، یوتھ خوش ہے، تمام انسانیت خوش ہے۔ اور ایک چیز خاص طور پہ میں مسلمانوں کے لیے بولنا چاہتا ہوں، کبھی کوئی جماعت، اتنے پارٹیاں آئیں آزادی کے بعد، کوئی ایسا موقع نہیں دیے کہ انہوں پہلے حکومت میں ڈپٹی چیف منسٹر دیے ایک مسلمان کو، ایم ایل سی دیے، چیئرمین، چھ چیئرمینس دیے، ہر طریقے سے عوام کی خدمت کیے، مسلمانوں کے لیے کیے۔ آپ سوچیے، آپ یہ چیز کوئی حکومت نہیں کری، ہندوستان میں کوئی نہیں کرے، ہندوستان کا نمبر ون چیف منسٹر کے سی آر صاحب۔ کے سی آر صاحب ہمیشہ انسانیت کا ساتھ دیں گے، انشاءاللہ کہ آپ لوگ دعا کیجئے کے سی آر صاحب ہندوستان پہ راج کریں گے۔ آمین آمین آمین۔ جو سب آپ لوگ کی محنت کی وجہ سے، اور ہمارے جو اسکیمس ہیں وہ اسکیمس میں کوئی چیز کی کمی نہیں رکھے، ساری عوام خوش ہے کے سی آر صاحب سے، اللہ کرے سو۔ Thank you.